بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویور, امید کرتا ہوں آپ سب دوست خیریت سے ہوں گے. آپ دیکھ رہے ہیں میرا چینل حسنین ایگریکلچر ویلوگ. دوستو اگر آپ میرے چینل پر نہیں ہوئے تو پلیز میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں. دوستو یہ ہم نے ڈریپ ایریگیشن سسٹم لگایا ہے بیڈ کے اندر, ٹھیک ہے. یہ دیکھ رہے ہیں آپ بیڈ کے اوپر ڈریپ ایریگیشن سسٹم لگوا کے ہم نے پنیری لگانی ہے ٹماٹر کی. مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں. شکریہ. اوکے, اللہ حافظ.